बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। महबूब दो जहां के ताज़ीम लाज़मी है, महबूब दो जहां के ताज़ीम लाज़मी है। तो जाओ चांद तारो सरकार आ गई। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 रबीउल अव्वल का दिन है। ये दिन हमारे लिए बहुत ज्यादा अहम है। मेरी पूरी टीम की जानिब से और मेरी जानिब से दुनिया में जहाँ कहीं भी मुसलमान बसते हैं उन सबको जश्न ईद मिलादुन नबी बहुत बहुत मुबारक हो। इस दिन के हवाले से आपको बताती चलूं कि ये इंतहाई बबरकत दिन है और इस दिन तमाम दुनिया में आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का जश्न मिलाद हर साल बहुत अकीदत और एहतराम के साथ मनाते हैं। इस दिन का एहतमाम और इसकी जो रौनकें होती हैं वो बिल्कुल दूसरी ईदों की जैसी होती हैं। अर्श से फर्श तक हर सू आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत का जश्न मनाते हैं। रात रात भर महफिलें सजती हैं, महफिल अदा होते हैं और हम सब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अकीदत और मोहब्बत में जिक्र करते हैं और नाते पढ़ते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हस्ती हैं जिनका महबूब खुदा है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे सामने बिल्कुल खुली किताब की जैसी है और ये किताब कुरान पाक है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक में जो जिक्र था उसको प्रैक्टिकली हम लोगों को करके दिखाया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि जिंदगी किस तरह से गुजारनी चाहिए, क्या चीजें करनी है, क्या नहीं करनी, उठना कैसे है, बैठना कैसे है, इंसानों के साथ किस तरह से पेश आना है, रिश्तेदारों के साथ किस तरह से शुरू करना है। और इवन कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी बताया कि जानवरों के साथ किस तरह से उनको किस तरह से ट्रीट करना है। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक एक चीज के बारे में हमें बताया, हत्ता कि ये तक बताया कि किस तरह से मुस्कुराना है। मेरे साथ आज मेरे पैनल पर मौजूद हैं मुफ्ती मोहम्मद अरशद हजारी, जिनका ताल्लुक रावलपिंडी से है और इन्होंने जो तालीम हासिल की है वो है जामिया नईमिया कराची से। इनसे आज रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के मुताबिक जानते हैं। बहुत शुक्रिया, आपने आज बाबत करके उनकी नस्बत से बेनकूब किया है। आज का जो अजीम दिन है इसके फज़ाइल और बरक़ात, जैसा कि आपने अपनी गुफ्तगू में खुद ही शुरू में अल्फाज में कहा है कि ये अजीम सादतों पर ये दिन है। इनको ईद मिलादुन नबी को आम ईदों जैसा रुतबा दिया जाता है। इसके ऊपर मुझे एक रवायत याद आ रही है, हज़रत इमाम मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह, आप वो अजीम शख्सियत हैं कि जिन्होंने बरसगीर के अंदर आकर बताया कि हदीस चीज़ क्या होती है। तो वो इमाम मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप लिखते हैं अपनी किताब के अंदर, आप फरमाते हैं कि लोगों में तुमसे सवाल करता हूँ कि कायनात के अंदर सबसे अफजल तरीन रात कौन सी है। तो आगे चलकर दूसरी लाइन में कुछ जवाब इरशाद फरमाते हैं कि यकीनन आप लोग यही कहेंगे कि कायनात की सबसे जो अफजल तरीन रात है वो लैलतुल कदर की रात है। तो लैलतुल कदर की रात की आगे फिर वजह तस्मीर बयान करते हैं कि वो क्यों अफजल हो गई। वो एक रात 1000 महीनों से बेहतर और अफजल है, जिसके बारे में कुरान इरशाद फरमाता है कि लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, कि ये एक रात 1000 महीनों से बेहतर और अफजल है। तो आगे आप वजह तस्मीर बयान करते हैं कि इंसानियत के लिए ये सोचने का मकाम है कि जिस रात में रब का कुरान नाज़िल हो तो वो एक रात 1000 महीनों से बेहतर और अफजल है। तो वो कहते हैं कि है उम्मत, तुम्हारे लिए ये कितना बड़ा मकाम है कि जिस रात में रब का कुरान नाज़िल हो तो वो एक रात 1000 महीनों से बेहतर और अफजल है। तो जिस रात में खुद रब का महबूब दुनिया में आया होगा तो फिर उसका क्या आलम होगा। तो ये वो दिन है, ये वो अयाम है कि जिनको यकीनन आम इंसान और बिलखुसूस मुसलमान और आशिकाने रसूल ईद की तरह मनाते हैं, क्योंकि ये बरकतों से लबरेज माह मुकर्रम है कि जिनमें अल्लाह ने अपना प्यारा हबीब उम्मत मुहम्मदिया को अता फरमाया। सुभान अल्लाह। अच्छा, जश्न ईद मिलादुन नबी क्या है और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के मतलब कुछ बताएं उनकी वलादत के हवाले से कि उस वक्त क्या समा था। सुभान अल्लाह, आपका इंतहाई जबरदस्त सवाल है मेरे करीम। सबसे पहले मैं इसकी शरीयत बयान कर देता हूँ। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो विलादत बासादत है
یہ ایک مستحب عمل ہے، اس کو نہ ہم فرض کہتے ہیں نہ واجب کہتے ہیں، ہم یہ کسی کے اوپر یہ پہنچتے نہیں ہیں کہ ہر بندہ کرے ہی کرے۔ یہ ہمارے کریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باصحابت ہے، اور اس کی اگر تفصیل میں چاہوں یہ ہے کیا، بیسیکلی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کے چرچے کرنا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب پیدا ہوئے تو آپ کے متعلق، آپ کے افکار عالیہ، آپ کی سیرت کے متعلق، آپ کے حسن کے متعلق، آپ کے کردار اور سیرت کے حوالے سے گفتگو کرنے کو میلاد کہا جاتا ہے۔ اب قرآن مجید، قرآن رشید کو اگر آپ دیکھیں تو جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، قرآن مجید بھرا پڑا ہے ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت و صورت اور حسن کے تذکرے بیان کرتے ہوئے۔ جناب عیسیٰ اپنی امت کو بیدار کر کے فرماتے ہیں، وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ، اے لوگوں آج میں تمہیں خوشخبری سناتا ہوں اس محمد کی، اس رسول کی جو میرے بعد آنے والا ہے، جس کا نام آسمانوں پر احمد ہوگا۔ رب ذوالجلال قرآن مجید میں جگہ جگہ پر ارشاد فرماتا ہے کہ میرے نبی جب آئیں گے ان کے متعلق کیا ارشادات ہوں گے، قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین۔ اس کے علاوہ درجنوں آیات مبارکہ ہیں۔ میں ایک زبردست قسم کی ایک حدیث آپ کو سناتا ہوں، اور حدیث قدسی ہے۔ حدیث قدسی اس حدیث کو کہتے ہیں کہ جس میں فرمان اللہ کا ہوتا ہے اور زبان مصطفیٰ کی ہوتی ہے۔ تو رب الجلال ارشاد فرماتا ہے، کن تو کنزن وقت کیا، میں ایک پوشیدہ خزانے کی مانت تھا، فَأَحْبَبْتُ أَنْ أُعْرَفَ، پھر مجھے محبت ہوئی کہ کائنات کے اندر میں پہچانا دوں، فَخَلَقْتُ الْخَلْقَ، تو اس مقصد کے لیے میں نے الخلق کو پیدا کیا۔ حضرت سیدنا امام قرآن الدین نجوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ فرماتے ہیں کہ یہ جو الخلق ہے اس کا کیا معنی ہے؟ تو آپ فرماتے ہیں کہ رب فرماتا ہے کہ جب میں کائنات میں کوئی چیز موجود نہیں تھی، کون تو کنزن وقت، میں پوشیدہ خزانے کی مانت تھا، اکیلا تھا، کائنات میں کوئی دوسرا موجود نہیں تھا۔ فَخَلَقْتُ الْخَلْقَ، تو جب مجھے محبت ہوئی کہ میں کائنات کے لیے کوئی پیدا کروں، کوئی میری معرفت رکھنے والا، کوئی میرا ذکر کرنے والا، اس دنیا میں کوئی میرے چرچے کرنے والا ہو، تو اس مقصد کے لیے فَخَلَقْتُ مُحَمَّدًا، میں نے پیارے اپنے محبوب محمد رسول اللہ کو پیدا کر دیا۔ تو امام قرآن الدین فرماتے ہیں کہ رب نے جو فرماتا ہے کہ میں پوشیدہ خزانے کی مانت تھا، تو میں نے اپنے پیارے محبوب کو پیدا ہی اس لیے کیا کہ تاکہ میری پہچان ہو سکے، کوئی میرا ذکر کرنے والا، کوئی میری معرفت رکھنے والا۔ تو بیسیکلی ہمارے کریم نبی وجہ تخلیق کائنات ہیں۔ آج پوری کائنات کو اگر سجایا گیا ہے تو ہمارے نبی کی وجہ سے سجایا گیا۔ آج اس کائنات کو تخلیق کیا گیا تو ہمارے کریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی برکتوں سے تخلیق کیا گیا، ان کی وجہ سے یہ کیا گیا۔ اور آپ کے سوال کے آخری حصے کی طرف میں آتا ہوں، چونکہ ٹائم انتہائی اختصار ہے، ہمارے پاس مختصر ہے۔ میرے کریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جب ولادت باصحابت ہوئی تو وہاں کی کیا عظمتیں تھی، کیا شان و شوکت تھی۔ میرے کریم نبی کی والدہ کی زبانی ہم سنتے ہیں کہ وہاں کے حالات کیا تھے، وہاں کے معمولات کیا تھے۔ تو جناب حضرت سیدنا آمنہ آپ فرماتی ہیں، یہ جتنی بھی سیرت کی کتب ہے تمام کے اندر یہ موجود ہے، حلیۃ الاولیاء کے اندر موجود ہے، مدارج النبوہ کے اندر موجود ہے، اس کے علاوہ دیگر جتنی بھی سیرت کی کتب ہیں تمام کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں کہ جناب آمنہ فرماتی ہیں کہ جب ولادت باصحابت کی وہ عظیم گھڑیاں قریب آئیں تو خرج منی نور، میرے جسم سے ایک نور کا ٹکڑا ظاہر ہوا۔ تو جب میرا پیارا محبوب دنیا میں جلوہ گر ہوا تو وہاں کے حالات کیا تھے؟ آپ فرماتی ہیں کہ میں نے جب محبوب کو دیکھا، خرج منی نور، میرے جسم سے ایک نور کا ٹکڑا نکلا۔ تو پھر وہ تھا کیا کہ جب میں نے محبوب کو دیکھا تو آپ کو سرما لگا ہوا تھا، آپ کو عطر لگا ہوا تھا، آپ مسرورن، آپ کی ناڑ ناپ کٹی ہوئی تھی۔ آتے ہی کریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے سر کو سجدے میں جھکا لیا۔ سیدہ فرماتی ہیں کہ جب محبوب دنیا میں آیا تو اپنی جھونپڑی کے اندر بیٹھے ہوئے میں نے کیسر و کسرا کے شام کے معاملات کو دیکھ لیا تھا۔ تو جس نبی کے نور مبین کو دیکھ کر فرأیت کان مکحولا مدہونا مسرورا مقبولا، آپ اس قدر جس کی شان ہو کہ کریم نبی دنیا میں جلوہ گر ہوئے تو آپ کے جسم سے ایسی خوشبو آ رہی کہ پوری کائنات میں خوشبو کے حلے اٹھنے لگے۔ تو کریم نبی نے آتی اپنے سر کو سجدے میں ڈال دیا، اور آپ فرماتی ہیں کہ جب سر کو سجدے میں ڈالا میں نے اپنے کانوں کو قریب کیا کہ عرب کی یہ چونکہ دستور نہیں ہے، روایت نہیں ہے کہ بچے پیدا ہو کے ایسا معمول نہیں کرتے، تو میرا محبوب سجدے میں اگر کیا کر رہا ہے تو میں نے اپنے کانوں کو قریب کیا تو ایک ہی آواز آ رہی تھی، اللہم رب سلم امتی، رب سلم امتی، اے پروردگار میری امت کو سلامت رکھنا، میری امت کو میرے حوالے کر دینا۔ تو جس امت کے لیے جس کا نبی دنیا میں آئے اور یوں بخشوں اور مغفرتوں کی دعائیں کرتا ہوا آئے، اور اس کے ساتھ ریلیٹ میں ایک اور جملہ کہتا ہوں، حضرت سیدنا قاسم بن نواس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں، اور آپ فرماتے ہیں کہ جب کریم نبی علیہ السلام کا وصال ہوا تو سرکار کو جب ہم نے قبر انور میں رکھا، حضرت قاسم بن عباس، حضرت فضل بن عباس، حضرت علی آپ فرماتے ہیں کہ ہم قبر انور میں موجود تھے۔ آخری مرتبہ جب سرکار کو ہم نے لاحت کے اندر رکھا تو میں نے دیکھا حضور کے لب مبارک ہلے،
میں نے اپنے کانوں کو قریب کیا، اس میں بھی آواز آ رہی تھی اللہ رب سلم امتی، رب سلم امتی۔ تو جو نبی دنیا میں آئے امت کی بخش اور مغفرتوں کی دعائیں کرتا ہوا آئے، اور جب دنیا سے جائے تبھی اپنی اس امت کو نہ بھولے۔ تو آج یہ امت کی کیسے اپنے نبی کی ان عظیم بابرکت ساتھوں کو بھول سکتا ہے؟ کیوں؟ ہمارے پاس اور کچھ ہے ہی نہیں، ہمارے پاس اپنی بخشش کے لیے نہ ہمارے پاس نمازیں ہیں، نہ ہمارے روزے ہیں، نہ زکاتیں ہیں۔ اگر ہے تو فقط ایک ہی ہے کہ ہم نبی علیہ السلام کی محبت کا تذکرہ، کیونکہ رب نے خود ارشاد فرماتا ہے جعل تو ذکر کا ذکری جعل تو ذکرن ذکری، جس نے میرا ذکر کیا گویا اس نے میرے محبوب کا ذکر کیا، اور جس نے میرے محبوب کا ذکر کیا تو گویا اس نے مجھے اللہ کا ذکر کیا۔ تو ہمارے پاس فقط دنیا میں ایک ہی چیز بچتی ہے، وہ ہے ہمارے نبی کا ذکر اور ان آقا علیہ السلام کی محبت اور ان کے وہ افکار عالیہ کی، جس کا ہم ہر پوری زندگی اپنا لمبا بلمبا ذکر میں گزارتے ہیں۔ یہی ہمارے لیے بخشوں کا سما ہے۔ اچھا، آج کا مسلمان جشن عید میلاد النبی کو منانا کیوں ضروری سمجھتا ہے، اور یہ روایت کب سے نکلی ہے؟ حضور نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ السلام کا، جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ قرآن مجید قرآن رشید کے اندر جگہ جگہ پر یہ تذکرہ جمیلہ موجود ہے کہ ہمارے کریم نبی، اور پھر اگر اس کا آپ دیکھیں تو ہمارے نبی علیہ السلام نے خود میرے کریم نبی کی اپنی سیرت کے اندر، اپنی لائف کے اندر جو آپ کا دور گزرا ہے، اس میں سرکار علیہ السلام ہر سوموار کو روزہ رکھتے تھے۔ میرے کریم نبی علیہ السلام کے غلام صحابہ کی بار آپ کی بارگاہ میں جاتے ہیں، جا کر عرض کرتے ہیں اے کریم نبی آپ ہر سوموار کو روزہ رکھتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ تو میرے کریم نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا میں اس لیے روزہ رکھتا ہوں کیونکہ سوموار والے دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے پیدا فرمایا، تو میں اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے میں یہ روزہ رکھتا ہوں۔ تو یہ پہلا سوال تو وہاں پر ہی دم توڑ جاتا ہے کہ اللہ کے نبی نے اپنا میلاد خود منا کے ثابت کر دیا۔ ہر سوموار کو، ہم تو ہر سال بعد جا کے مناتے ہیں، اللہ کے نبی نے ہر سوموار کو روزہ رکھ کر یہ چیز ثابت کر دی کہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں۔ تو اسی لیے آج کا مسلمان بھی ہر سال، یہ ویسے سال بعد پورا سال ہی اس کو یہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے اپنا کریم نبی جو تمام کائنات کے رسولوں کا بھی امام ہے وہ ہمیں عطا فرمایا، تو آج ہم اس کی خوشی کا اظہار کرتے ہیں، پورا سال ہم اس کا ذکر و اذکار کرتے ہیں۔ تو یہ ہم کسی کو قید نہیں کرتے، کوئی مناتا ہے منائے، ہم کسی کو پابند نہیں کرتے، لیکن اللہ کے نبی کی اپنی سیرت سے، اپنے خود اصحاب سے، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی زندگیوں سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ انہوں نے کریم نبی علیہ السلام کے افکار جمیلہ کو بیان فرمایا۔ حضرت زینہ ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھیں تو اپنے بچوں کو، اپنے اہل خانہ کو بٹھا کر حضور علیہ السلام کی ولادت سعادت کے تذکرے کرتے ہیں اور فرماتے ہیں اپنی بچوں کو بٹھا کر کہ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ جب کریم نبی دنیا میں جلوہ گر ہوئے تو آسمان کے ستارے امڑ آئے تھے، اتنے قریب آ گئے تھے سیدہ آمنہ کی جھونپڑی کے اوپر کہ ہم سمجھتے تھے کہ شاید یہ گر جائیں گے۔ اس وقت کے ایسے عظیم تذکرے، تو ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ حضور کے یہ تذکرہ جمیلہ جتنا بھی ہے، چاہے وہ قرآن میں ہے، حدیث میں، صحابہ کبار کی ان کی سیرت سے ہمیں ملتا ہے، یہ سارے کا سارا میلاد ہے۔ سرکار کا ذکر کرنا یہ ہمارے نزدیک میلاد ہے، حضور کے چرچے کرنا یہ میلاد ہے، اور یہی چیز حضور علیہ السلام کی سیرت طیبہ سے ہمیں حاصل ہوتی ہے۔ سرکار علیہ السلام نے جو اپنا اسوہ حسنہ ہمارے سامنے پیش کیا ہے وہ ہمارے لیے ایک مشعل راہ ہے کہ ہم نے اپنی زندگی کو کیسے گزارنا ہے۔ جب ہم اپنے کریم نبی کی اس پوری لائف کو پڑھتے ہیں، ساری زندگی کا مطالعہ کرتے ہیں، تو ہمیں یہی نچوڑ ملتا ہے کہ سیدہ عائشہ سے کسی نے پوچھا تھا کہ حضور کا اخلاق ہے، تو آپ نے فرمایا کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ تو بیسیکلی قرآن الف لام میم سے والناس تک سارے کا سارا میرے نبی کی سیرت پر منحصر ہے، سارے کا سارا میرے نبی کی نعت ہے۔ تو آج اللہ تعالیٰ سے ہم یہی دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ صحیح معنوں میں اپنے پیارے حبیب کی سیرت اور اسوہ حسنہ پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ اچھا، ناموس رسالت پہ جو آج کل واقعات بہت زیادہ پیش آ رہے ہیں، تو اس کی روک تھام کے لیے بحیثیت مسلمان ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لا علمی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جنہوں نے ہمارے نبی کی سیرت کو سمجھ ہی نہیں سکا ہے۔ کائنات کے جتنے بھی انبیاء و مرسلین آئے ہمارے لیے وہ باعث تکریم ہے، ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ ان کی تکریم کرنا۔ تو جن لوگوں نے ہمارے نبی علیہ السلام کی سیرت کو نہیں پڑھا، ان کی صورت کو نہیں پڑھا، ان کی ہسٹری کو نہیں پڑھا، ان کی تعلیمات سے وہ روشنا نہیں ہے، آشنا نہیں ہے، تو ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بیسیکلی سیرت رسول ہے کیا، محمد رسول اللہ کا مقام اور مرتبہ کیا ہے، کہ جن کی سیرت اور صورت اور ان کے تذکرے اور ان کے افکار جمیلہ کے متعلق انبیاء ذکر کرتے ہوئے آئے ہیں، تو ان کا ذکر کرنا کس قدر بلند ہوگا۔ تو بیسیکلی تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ نا آشنا ہیں ان چیزوں
बच्चों से वो ला इल्म है, उनको पता ही नहीं है कि नबी अलैहिस्सलाम का मकाम और मर्तबा क्या है। अगर उन्हें ये पता होता तो वो कतअन आपकी बारगाह में ना कोई गुस्ताखी कर सकते और ना ही ऐसा माहौल क्रिएट करते। इसके बाद दूसरी जो इसका हिस्सा है, हम मुसलमानों को बहैसियत मुसलमान पूरी उम्मत मुसलमान को, मैं सिर्फ पाकिस्तान या दीगर जो मुल्क ममालिक में उनकी बात नहीं कर रहा, तमाम आलम इस्लाम जितना भी है उस सब को ये चाहिए कि करीम नबी अलैहिस्सलाम की जो सीरत है, आपकी जो अफकारियात हैं, जो आपका अमली किरदार आपने सामने पेश किया, जो आपकी तालीमात है, वो तालीमात लोगों तक पहुंचाएं ताकि उन लोगों को पता चल सके कि वो किस कदर अजीम हस्ती थे, कि उनकी मतलब जो हम कर रहे हैं क्या उनकी ये शान के मुकाबले है भी या नहीं है। तो जिस वक्त ये हम सरकार अलैहिस्सलाम की सीरत तैयबा उन लोगों के सामने रखेंगे तो डेफिनेटली वो इस चीज से गुरेज करेंगे। तो हम यही दुआ कर सकते हैं। और आज ये वक्त है कि बजाय इसके कि मुसलमान एक दूसरे से तफरका करके लड़ने के बजाय तमाम मुसलमानों को एक सफ में खड़ा होकर यकजानियत के साथ यकजानियत के साथ एक सफ में खड़े होकर तफरके को छोड़ के अपने करीम नबी के उस्वा हसना पर अमल करते हुए गैर को कफार को ये बताना पड़ेगा कि हमारे करीम नबी सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि पूरी कायनात के लिए रहमतल लिल आलमीन बनकर आए हैं। ये लोग अपनी इस बुरे फेल से उतराएंगे, इससे उम्मीद है कि रुक भी जाएंगे। अल्लाह ताला से उम्मीद है, अल्लाह ताला की बारगाह में हम दुआ भी करेंगे और उसकी जात से उम्मीद भी है कि अल्लाह ताला इन लोगों को हिदायत फरमाएगा। रात का वो नहीं है, मैं एक ही चीज को बयान करता हूँ कि मेरे करीम नबी अलैहिस्सलाम का वो मकाम है कि मेरे करीम नबी जनाब आदम अलैहिस्सलाम को मिशकात से बात है। अगर जबरत जाकर पूछते हैं कि या रसूलल्लाह मता वजबत तकन नबुवा, ये मैं सामीन की मोहब्बत के लिए चीजें बयान करता हूँ। पूछते कि ये मिलाद कहाँ लिखा हुआ है। सरकार से सवाल पर मता वजबत तकन नबुवा, अल्लाह के नबी आप पर नबूवत कब वाजिब हुई? तो मेरे करीम नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कौन तो नबी जन आदम बैन रूह वल जसद, मैं उस वक्त भी नबी मौजूद था जब आदम अलैहिस्सलाम अभी रूह और जिस्म के दरमियान मौजूद थे। यानी कि अभी उनको जो मटीरियल था वो मट्टी और पानी और हवा वो उनके दरमियान मौजूद थे, प्रोसेस में थे, मैं तभी नबी था। तो अल्लाह का नबी तो खुद अपने मिलाद को बयान कर रहे हैं। तो वो मेरे करीम नबी अलैहिस्सलाम का वो तज़किरा, वो अस्वा हसना, वो नूरे मुबीन जो जनाबे आदम से चला जनाबे अब्दुल्ला तक आया, तो उसका वो इंशाल्लाह फिर कभी मैं आपको पूरे शजर सब सुनाऊंगा कि मेरे करीम नबी का कैसे चला। तो वो अल्लाह के हबीब ने खुद बताया कि मैं तो तब भी नबी मौजूद था। अब अल्लाह ताला ने उन लोगों को वो हिदायत दे तो समझ आए कि नबी तो तब भी मौजूद थे जब कायनात मौजूद ही नहीं थी। तो अल्लाह की करीम नबी और रब ने खुद जो फरमा दिया कि मैंने अगर अपने महबूब को पैदा करना मकसूद न होता तो मैं कायनात कोई भी चीज मैं कोई चीज पैदा न करता। यहाँ तक कि जनाब आदम फरमाते हैं कि जब रब्बे ज़ुल जलाल ने मुझे जन्नत में भेजा, मैं जन्नत में जब गया तो मैंने, बल्कि इससे पहले कि मैं जुमले बयान कर देता हूँ सोहबत के लिए, मेरे करीम नबी अलैहिस्सलाम के वो जब जनाब आदम अलैहिस्सलाम का वो जो सारा मामला हुआ, आपको फिर रूए ज़मीन पर उतारा गया। 300 साल तक बाद रवायात में आता है हल्किया वगैरह में कि आप 350 साल तक पूरी जमीन पर होते रहे, अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करते रहे। एक दिन रब्बे ज़ुल जलाल ने आपके दिल के अंदर चंद जुमले इरशाद फरमाए, इल्क़ा किए। तो वो जुमले जब इल्क़ा हुए तो जनाब आदम ने रब की बारगाह में हाथ उठाए, हाथ उठाकर रब्बे ज़ुल जलाल की बारगाह में दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा रब्बना वग़फ़िर लना बिहक़्क़ि मुहम्मद व आलि मुहम्मद, ऐ परवरदिगार मुझे मोहम्मद और आले मोहम्मद के वसीला से पैदा फरमा। हालांकि इन अभी तो बात ये सोचना बनता है कि अभी तो बज़ाहिर हालत ज़ाहिरिया के साथ, जिस्मानी ज़ाहिरिया के साथ जनाबे आदम पैदा हुए, मोहम्मद रसूलुल्लाह तो है ही नहीं, तो फिर किसका वसीला दे रहे हैं? जनाबे आदम फरमाते हैं, ऐ अल्लाह मुझे मोहम्मद और आले मोहम्मद के वसीला से माफ फरमा दे। ने फौरन इरशाद फरमाया, या आदम, है मेरे प्यारे आदम, कैफ़ अरफ़्ता मुहम्मद, तूने मेरे प्यारे महबूब मोहम्मद को कैसे पहचान दिया? बज़ाहिर तो अभी मैंने तुम्हें पैदा किया, मैंने अपने महबूब के बारे में तुम्हें बताया, तुमने कैसे पहचान दिया? तो जनाब आदम हमारे करीम नबी अलैहिस्सलाम खुदा सराई फरमाते हैं, नात पढ़ते हैं, और वो क्या फरमाते हैं? कहते हैं कि या रब्बे ज़ुल जलाल, जिस वक्त तूने मेरे जिस्म के अंदर रूह को डाला, तो जब मेरे जिस्म में रूह को डाला तो मैंने अपनी नजर उठाकर अर्श मुअल्ला के किनारों को देखा, वहां पर लिखा हुआ था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।
یہاں تک میں جنت کے اندر داخل ہوا، جنت میں حور و غلمان کو دیکھا، ان کی پیشانیوں میں لفظ محبت مجھے لکھا ہوا نظر آیا۔ میں جنت کی جس جس بھی باغات میں گیا، ہر ایک باغ کے اندر، ہر ایک تنے اور شاخ اور ٹہنی کے اندر تیرے پیارے محبوب محمد کا نام مجھے لکھا ہوا نظر آیا۔ تو ہے پروردگار، میں سمجھ گیا کہ جس نام سے تو نے اپنی جنتوں کو سجا رکھا ہے، اپنے عرش کو سجا رکھا ہے، یہ کوئی بڑی عظمتوں والا ہوگا، تو اس لیے میں نے اس کا وسیلہ دیا ہے۔ تو ہمارے نزدیک کا تو یہ مقام ہے۔ اچھا پھر اگر رب کا جواب سنیے، رب فرماتا ہے یا آدم، یہ تو نے بیان کیا نا کہ میرا محبوب کیا ہے، اب میرا جملہ سن۔ رب فرماتا ہے آدم، اگر میں نے اپنے پیارے محبوب محمد کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو میں نہ تمہیں پیدا کرتا، نہ زمین کو پیدا کرتا، نہ رات کو پیدا کرتا، حتیٰ کہ میں پوری انسانیت کو پیدا نہ کرتا، یہاں تک کہ میں اپنا رب ہی ہونا ظاہر نہ کرتا۔ یہ ہے ہمارے نبی کی نعت جو آدم بیان فرما رہے ہیں، جو کہ جناب رب الجلال خود ارشاد فرما رہے ہیں۔ تو بیسیکلی ہمارے کریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام وجہ تخلیق کائنات ہے، آپ کی وجہ سے ہی پوری کائنات کے نظام کو سجایا گیا، اور پھر ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام 12 ربیع الاول شریف کی رات کو دنیا کے اندر جلوہ کر دیا۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام، لاکھوں کروڑوں درود و سلام۔ ہم سب اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں۔ ہم تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں اور سادگی کے ساتھ زندگی گزاریں۔ مجھے اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔